حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو خصوصیات ہیں، جو فضائل و مناقب ہیں اور خصائل و کمالات ہیں، وہ بے شمار ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے تو یہاں تک فرمایا کہ سب سے زیادہ احادیث طیبات جس صحابی رسول کی شان کو بیان کرنے کے لیے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمائی، وہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات کیا بات، یعنی ماشاءاللہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے تو سارے صحابہ کے فضائل بیان کیے، ابو بکر کے بھی، عمر کے بھی، عثمان کے بھی، اور سعد بن ابی وقاص کے، ابو عبیدہ بن جراح کے، جتنے بھی حضور علیہ السلام کے صحابہ ہیں، اصحاب سب کی فضیلت آپ نے بیان فرمائی۔ جی، اصحاب کنجوم بأيهم اقتدیتم اہتدیتم، اللہ میرے سارے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں، ان میں سے جس کی بھی پیروی کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے، سبحان اللہ۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منفرد اور ممتاز مقام حاصل ہے صحابہ میں، آل بیت میں، اور اسی طرح خلفائے راشدین میں۔ واہ واہ،